लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदा, हज का रुकन आज़म वक़ूफ़ अरफ़ा अदा। अल्लामा अब्दुल्लाह बिन सुलेमान अल-मुनी ने खुतबा हज दिया, फरमाया अल्लाह ने जो बीमारी दी उसकी शिफा भी रखी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया किसी इलाके में वबाई अमराज फूटे तो वहाँ न जाएं। ऐ मुसलमानों, दुश्मनों के आला कार न बनो, वादे पूरे करो, मुसलमान भाइयों के मददगार बन जाओ, सीधे रास्ते पर चलने वालों के लिए निजात है। ईद उल फितर की रौनकें मांद करने वाला कोरोना वायरस मुसलमानों को ईद कुर्बान की खुशियां मनाने से न रोक सका। लंदन में चांद रात की रौनकें उरूज पर, साउथ हॉल और ग्रीन स्ट्रीट में मेले का समा, पाकिस्तानी खातीन ने खूब शॉपिंग की। रॉचडेल में मुकीम मुस्लिम कम्युनिटी ईद उल अजहा की तैयारियों में मसरूफ। शहरियों ने कोरोना से बचाव की एहतियाती तदाबीर के साथ शॉपिंग की। PIA की परवाजें बंद होने की वजह से ओवरसीज पाकिस्तानियों की अक्सरियत कुर्बानी बरतानिया में ही करेगी। ईद से एक दिन पहले बर्मिंघम सिटी काउंसिल की तरफ से बर्मिंघम की मुख्तलिफ मसाजिद का दौरा। सिटी काउंसिल के नुमाइंदों ने हुकूमती गाइडलाइन के मुताबिक हिफाजती इंतजामात का जायजा लिया। दुनिया भर में मुकीम मुसलमान कल ईद उल अजहा मनाएंगे। अमरीका, बरतानिया, जर्मनी, रूस, तुर्की, फ्रांस और दीगर ममालिक में बसने वाले मुसलमानों की तैयारियां मुकम्मल। कोरोना से बचाव के तमाम हिफाजती इक़दामात पर अमल किया जाएगा। मुख्तलिफ अमरीकी रियासतों में हलाल स्लॉटर हाउसेस की जानिब से कुर्बानी की सहूलत आसानी से दस्तयाब। पाकिस्तानी अमरीकी कम्युनिटी में पाकिस्तान पैसे भिजवाने के बजाय अमरीका में ही कुर्बानी करने का रुझान बढ़ गया। कई शहरों में ईद कुर्बान का देसी माहौल कायम। पंजाब असम्बली के तहफ़्फ़ुज़ बुनियाद इस्लाम बिल की हिमायत में उलमा अहले सुन्नत लंदन की प्रेस कॉन्फ्रेंस। तहफ़्फ़ुज़ इस्लाम बिल में तमाम मसालिक के अक़ायद का एहतराम मलहूज़ खातिर रखा गया है, किसी को एतराज़ नहीं होना चाहिए। उलमाए कराम की गुफ्तगू। इंटरनेशनल बिजनेस प्रोफेशनल कॉरपोरेशन UK की टीम का दौरा आयरलैंड डबलिन में मौजूद पाकिस्तानी बिजनेस कम्युनिटी से मुलाकातें की। पाकिस्तानी बिजनेस कम्युनिटी को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा होने की ज़रूरत है। चेयरमैन रिजवान सुलेहरिया का तकरीब से खिताब। लॉकडाउन से मुआशी मसाइल का शिकार ग्लासगो के ड्राइवर्स ने भी हुकूमत से मदद की अपील कर डाली। ग्लासगो में टैक्सी ड्राइवर्स की नुमाइंदा तंजीम AGHA का अहम इजलास, हुकूमत से बेल आउट पैकेज का मुतालबा। रूस में बैनुल-अक़वामी परवाज़ों को फ़ज़ाई सर्विसेज शुरू करने की इजाज़त मिल गई। लाखों रूसी सयाहों ने छुट्टियां बैरून मुल्क गुजारने की तैयारियां शुरू कर दी। और PUBG के शौकीनों की सुनी गई। PTA ने ऑनलाइन गेम से पाबंदी उठा ली। PTA और कंपनी की कानूनी टीम का मशावरती इजलास हुआ। कंपनी नुमाइंदों ने PTA के एतराज़ात पर ब्रीफ किया। PTA हुकाम के मुताबिक कंपनी के जवाबात से मुतमईन है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्राइम टाइम बुलेटिन के साथ मैं हूं यासिर रशीद। मैं हूं आपके साथ राफ़िया अमान। बुलेटिन में हमारे साथ मौजूद हैं साथी एंकर सैयदा इकरा बुखारी भी। बुलेटिन की जानिब बढ़ते हैं और सबसे पहले आपको ये बताते हैं कि कराची सिविल इंतजामिया की मदद के लिए पाक फौज तलब कर ली गई है। ISPR के मुताबिक पाक फौज को कराची में सैलाबी सूरत हाल से निमटने के लिए तलब किया गया है। कराची में सिविल इंतजामिया की मदद के लिए पाक फौज को तलब कर लिया गया है। ISPR के मुताबिक पाक फौज को कराची में सैलाबी सूरत हाल से निमटने के लिए
طلب کیا گیا ہے۔ کل رات وزیراعظم عمران خان کی جانب سے ایک ٹویٹ کیا گیا تھا جس میں کہا گیا تھا کہ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے چیئرمین کو کراچی پہنچنے کی ہدایت کی ہے۔ اس سے پہلے گورنر سندھ سے ملاقات میں کراچی کی صورتحال کے حوالے سے آگہی حاصل کی تھی اور اس کے بعد وزیراعظم نے یہ فیصلہ کیا کہ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کو کراچی میں بھیجا جائے اور کراچی میں اس وقت سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے پاک فوج بھی اپنا کردار ادا کرے۔ تو آج کے دن کراچی سول انتظامیہ کی مدد کے لیے پاک فوج کو طلب کیا گیا اور ISPR کے مطابق پاک فوج کو کراچی میں سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے طلب کیا گیا ہے۔ عید الفطر کی رونقیں کورونا وائرس کی نظر ہونے کے بعد برطانیہ میں بڑی عید پر چاند رات کی رونقیں عروج پر ہیں۔ سماجی فاصلہ اور حکومت کی جانب سے دی گئی گائیڈ لائن کو مد نظر رکھتے ہوئے لوگوں کی بھرپور شاپنگ اور مہندی کے سٹالز پر بھی خواتین اور بچوں کا رش ہے۔ لندن میں گرین اسٹریٹ اور ساؤتھ ہال میں میلے کا سما ہے۔ مزید تفصیلات بیورو چیف UK غلام حسین عوان کی رپورٹ میں۔ لندن میں چاند رات کی رونقیں عروج پر۔ پاکستانی کمیونٹی کے اکثریت والے علاقے ساؤتھ ہال اور گرین اسٹریٹ پر سارا دن لوگ عید کی شاپنگ کرتے رہے۔ گرین اسٹریٹ پر عید کی تیاریوں کا رش لگ گیا۔ خواتین نے اپنے من پسند ملبوسات کی شاپنگ کی۔ مختلف برانڈز نے اپنی مصنوعات پر خصوصی سیل لگائی۔ خواتین اور بچوں نے خاص طور پر عید کے لیے اپنے ہاتھوں پر مہندی سجائی۔ رنگ برنگے ملبوسات اور کھنکتی چوڑیاں عید کی آمد کا پتہ دیتی ہیں۔ گاہکوں کے ساتھ ساتھ دکانداروں کے چہروں پر بھی رونق قابل دید ہے۔ اس موقع پر لوگوں کا کہنا تھا کہ برطانیہ میں بسنے والے تمام مسلمان اپنے مذہبی تہوار انتہائی جوش و خروش کے ساتھ مناتے ہیں، لیکن کورونا وائرس کی وجہ سے وہ چھوٹی عید بھی نہ منا سکے، لیکن اب اس عید پہ لوگ دل کھول کر خوشی منا رہے ہیں۔ گرین اسٹریٹ برطانیہ میں کھڑے ہیں۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہم نے عید الفطر نہیں منا سکے، تو انشاءاللہ ابھی ہم عید الاضحیٰ بڑے جوش و خروش سے منائیں گے۔ برطانیہ میں رہنے والے مسلمان اپنا مذہبی تہوار جوش و خروش سے مناتے ہیں۔ آج یہاں پہ لوگ شاپنگ کے لیے گیدر ہوئے ہوئے ہیں۔ پچھلے 3 مہینے سے یہاں پہ لاک ڈاؤن تھا، لوگ نہیں نکل سکے۔ جیسا کہ سب لوگ دوست جو باہر آ کے شاپنگ کر رہے ہیں، جوش و خروش کے ساتھ گھوم رہے ہیں، تو میں سب دوستوں کو پیغام دینا چاہوں گا جیسا گورنمنٹ نے بولا ہے کہ کرونا وائرس کی وجہ سے آپ لوگ تھوڑا سا اسپیس رکھیں اور نماز پڑھنے کے لیے جائیں تو ماسک اور سب کچھ ساتھ لے کر جائیں۔ سب دوستوں کو ایک دوسرے کا خیال رکھنا چاہیے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیسی گہما گہمی ہے اور جو ہے عید کی شاپنگ جاری ہے اور سب اپنے بچوں اور پوری فیملیز کے ساتھ جو ہے وہ شاپنگ کر رہے ہیں اور بہت جو ہے بہت رونق ہے ہر طرف اور بہت اچھا ماحول ہے۔ کووڈ-19 کی وجہ سے لوگ لاک ڈاؤن میں تھے اور عید الفطر نہیں منا سکے تھے، لیکن عید الاضحیٰ میں لوگ بہت جوش و خروش میں باہر نکلے ہیں اور عید کو منا رہے ہیں اور مارکیٹ اس وقت فل ہے اور لوگ شاپنگ کر رہے ہیں اپنے بچوں اور خاندان کے ساتھ نکل کر۔ ہر آدمی جو کہ شاپس کے اندر جائے اس نے ماسک بھی لگائے ہوئے ہیں اور لوگوں میں ایک بہت ہی جوش و خروش دیکھنے کو مل رہا ہے۔ تو ہم UK میں کے رہنے والے پاکستان میں بھی اور یہاں پہ بھی سب کو عید مبارک کہتے ہیں۔ سب لوگ بہت انجوائے کر رہے ہیں، شاپنگ ہے، ہر جگہ گہما گہمی ہے، تو اس کمپیئر ٹو چھوٹی عید بڑی عید جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے سب لوگ منا رہے ہیں، خوش ہیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ ایک طویل عرصہ لاک ڈاؤن کے بعد ویسٹ لندن کے مشہور علاقے ساؤتھ ہال میں بھی معمولات زندگی دوبارہ بحال ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ چاند رات کی رونق سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس بار برطانیہ میں رہنے والے اوورسیز پاکستانی عید قربان کو بھرپور انداز میں منا رہے ہیں۔ غلام حسین عوان، بیورو چیف 92 نیوز UK۔ راش ڈیل میں مقیم مسلم کمیونٹی بھی عید کی تیاریوں میں مصروف ہے۔ لوگ سماجی ضوابط کے اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے شاپنگ کر رہے ہیں۔ تاہم کورونا کی وجہ سے اس بار روایتی جوش و خروش دیکھنے کو نہیں مل رہا۔ راش ڈیل سے راجہ واجد کی یہ رپورٹ۔ راش ڈیل میں مقیم مسلم کمیونٹی عید الاضحیٰ کی تیاریوں میں مصروف ہے، مگر اس بار عید کی تیاریاں کرونا وائرس کے سائے میں کی جا رہی ہیں۔ لوگ شاپنگ کرتے ہوئے سماجی فاصلے کی ہدایات کا خاص خیال رکھ رہے ہیں۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ کرونا کی وجہ سے اس مرتبہ بڑی عید کی خوشیاں ماند پڑ گئی ہیں اور زیادہ تر لوگ اپنے گھروں پر رہ کر ہی عید منائیں گے۔ ہماری مٹھائی کی دکان ہے، پچھلی عید کی طرح اس بار بزی تو نہیں ہے، کسٹمر تھوڑے کم آ رہے ہیں، پر پھر بھی الحمدللہ ٹھیک ہے، کچھ کسٹمر آ رہے ہیں۔ ہمارا کام انشاءاللہ آگے، ہماری دعا ہے کہ کام ٹھیک ہو جائے۔ جو مزے پہلے تھے نا بڑی عید پہ ہوتے تھے جب آتے تھے، وہ والے مزے اس عید پہ نہیں نظر آ رہے، نہ رونق وہ نظر آ رہی ہے، نہ وہ چیز ہے۔ The Eid this year is very different. We're celebrating at home, no family, nobody. We're going out and we're just buying sweets for ourselves. We're
Kamran Sweet Centre, and the sweets are just a few. Normally we buy for the whole family. कोरोना के बाद ही हमारी पहली ईद है, हम फैमिली के साथ शॉपिंग करने आए हैं, लेकिन ज़रूरी सी बात है कि पेंडेमिक की वजह से निज़ाम धर्म मरहम हुआ है और हम लोग इंजॉय नहीं कर पा रहे उस तरह से। अल्लाह पाक से दुआ है कि इस वबा को जल्द अज जल्द अपनी रहमत से ख़त्म करें। कसाईयों का कहना है कि कोरोना और PIA पर पाबंदी की वजह से लोग पाकिस्तान नहीं जा सके, जिसकी वजह से यहाँ कुर्बानी में इजाफा हुआ। कोरोना में यह पहली बड़ी ईद है और लोग पाकिस्तान भी नहीं जा सकते, इसलिए बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ बुकिंग हो रही हैं। पहली ईदों से इस बार ज़्यादा कुर्बानियाँ यहाँ पर ना बुक हो रही हैं। कोरोना जब से शुरू हुआ है ये पहली बड़ी ईद है और लोग इतने बाहर नहीं निकल रहे हैं क्योंकि सोशल डिस्टेंस की वजह से, और लोग भी इतने नहीं आ रहे, लेकिन रश इतना नहीं है। लेकिन उम्मीद है कि जब कोरोना ख़त्म हो जाएगा तो हालात बेहतर हो जाएंगे। उधर दुकान मालकान का कहना है कि कोरोना की वजह से लोग इतनी बड़ी तादाद में बाहर नहीं निकल रहे, जिससे उनके कारोबार पर फ़र्क पड़ा है। राजा वाजिद, 92 न्यूज़, रॉचडेल। ईद उल अज़हा के मौके पर बर्मिंघम सिटी काउंसिल की तरफ से बर्मिंघम की मुख्तलिफ मसाजिद का विजिट किया गया। सिटी काउंसिल के नुमाइंदों ने हुकूमती गाइडलाइन के मुताबिक इंतजामात का जायजा लिया। तफसीलात बता रहे हैं बर्मिंघम से आबिद काज़मी अपनी इस रिपोर्ट में। बरतानिया भर में इस बार मसाजिद को ईद की नमाज अदा करने की इजाज़त दे दी गई है, लेकिन इस हवाले से कोरोना से बचाव की हुकूमती हदायत को हर सूरत पेश नज़र रखना होगा। ईद उल अज़हा के मौके पर बर्मिंघम सिटी काउंसिल की तरफ से बर्मिंघम की मुख्तलिफ मसाजिद का विजिट किया गया, ताकि हुकूमत की जानब से दी गई गाइडलाइन के मुताबिक इंतजामात का जायजा लिया जा सके। सिटी काउंसिल के नुमाइंदों ने मसाजिद में हिफ्ज़ान सेहत के असूलों, समाजी फासले की शराइत और दीगर हिफाजती इक़दामात का जायजा लिया। इस मौके पर कैबिनेट मेंबर बर्मिंघम सिटी काउंसिल वसीम जफर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए तमाम मसाजिद की तरफ से किए गए इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार किया और कहा कि जब से कोरोना वायरस की वबा आई है उस वक्त से अब तक मसाजिद की इंतजामिया और इमाम मसाजिद ने अहम किरदार अदा किया है। जिस दिन से ये कोरोना वायरस का मसला यहाँ बर्मिंघम और दुनिया में फैला है, तमाम मसाजिद ने बर्मिंघम सिटी काउंसिल के साथ बहुत तावन किया है। मैं दिल की गहराइयों के साथ उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और मैं समझता हूँ कि जिस तरीके ने मस्जिद की दोबारा ओपनिंग में उनने हिफाजती कदम उठाए, जिस तरीके से सोशल डिस्टेंसिंग, सफाई के मेजर्स उठाए, एंट्री और एक्सिट के मेजर्स उठाए, मैं समझता हूँ कि वो खराज तहसीन के काबिल है। इस मौके पर मस्जिद बहू सुल्तान के इमाम हाफिज गुलाम रसूल ने मीडिया से बातचीत करते हुए बताया कि इस मुश्किल टाइम में बर्मिंघम सिटी काउंसिल की इंतजामिया ने हमारे साथ बहुत तावन किया, जिसके नतीजे में हमने अवाम को हुकूमती गाइडलाइन के मुताबिक समाजी फासले और मास्क के बारे में पाबंदी से आगाह किया। हाफिज गुलाम रसूल का कहना था कि इस मौके पर अवाम ने भी उनके साथ बहुत तावन किया है, जिस पर वो ज़ाती तौर पर अपनी कम्युनिटी के बेहद शुक्रगुजार हैं। बहू ट्रस्ट का अपना जो किरदार है और जो वर्क है कि ये कम्युनिटी हब है और इस कम्युनिटी हब के अंदर बहुत किस्म के काम होते हैं। हमारा स्कूल भी है, हमारे यहाँ नर्सरी भी है, हमारे दरसगाह भी है, हमारे यहाँ बहुत बड़ा इस वक्त 6 ईद की जमातें हो रही हैं, 7 गालबन हो रही है। एक तो स्पेशल हमने ईद की जमात उन नौजवान बच्चों की रखी जो ऑटिस्टिक हैं, जो स्पेशल नीड्स हैं, वो 7वीं जमात, वो हमने एडवर्टाइज़ नहीं किया, वो सिर्फ इन्विटेशन ओनली है। तो 7 जमातें हम कर, इतनी वसी जगह है, लेकिन कौन सा वसीम जफ़र साहब और साथी हैं, तो वो बहुत इंप्रेस होते हैं कि एक रोल मॉडल मौजूद है, इसको हम हाईलाइट भी कर सकते हैं। कोरोना वायरस के साथ ये पहली बड़ी ईद है जिसे तमाम एहतियाती तदाबीर के साथ अदा किया जाएगा। इसके लिए अवाम भी तैयार है और जबकि उलमा कराम भी भरपूर तावन कर रहे हैं। रिपोर्टिंग टीम के हमरा आबिद काज़मी, 92 न्यूज़, बर्मिंघम। बरतानिया में दीगर मसाजिद की तरह दारुल उलूम कादरिया जिलानिया वाल्थमस्टो में भी ईद की नमाज के तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। हुकूमती अहकामात के मुताबिक तमाम नमाजियों की रजिस्ट्रेशन होगी। तमाम अफराद घरों से वजू करके अपनी जाए नमाज साथ लाएंगे। कोरोना वायरस और कश्मीर में होने वाले मजालिम के खिलाफ इस बार ईद कुर्बान इंतहाई सादगी से मनाई जाएगी। तफसीलात सलीम साबरी की इस रिपोर्ट में। बरतानिया भर की दीगर मसाजिद की तरह दारुल उलूम कादरिया जिलानिया वाल्थमस्टो में भी लॉकडाउन के बाद पहली बार ईद की नमाज अदा करने के तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए। नमाज के लिए आने वाले तमाम अफराद की रजिस्ट्रेशन होगी। तमाम नमाजी अपने घरों से वजू करके अपनी जाए नमाज साथ लाएंगे। मस्जिद में सैनिटाइजर लगा दिए गए हैं, जबकि मस्जिद के रजाकार लोगों की रहनुमाई के लिए वहाँ मौजूद होंगे। दारुल उलूम कादरिया जिलानिया वाल्थमस्टो में ईद के 3 इज्तिमात होंगे। पहला 7 बजे, दूसरा 8 बजे और तीसरा इज्तिमा 9:15 बजे होगा। इस मौके पर सैयद मजहर शाह गिलानी ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि तमाम मुसलमान इस बार ईद उल अज़हा सादगी के साथ मनाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह ईद उल अज़हा की आमद है और हमारे अदारे और जमात की तरफ से ये तमाम मुसलमानों के लिए पैगाम दिया जा रहा है कि इस ईद उल अज़हा को नहायत ही सादगी के साथ मनाया जाए और जो मुसलमान पाकिस्तान में दुखिया हैं,
بے روزگار ہیں، غریب ہیں، بیوہ عورتیں ہیں، کشمیر کے مسلمان ہیں جو سال کے قریب ہونے والا ہے لاک ڈاؤن اور کرفیو کی حالت میں زندگی بسر کر رہے ہیں۔ ان خوشیوں کی حالت میں ان اپنے دکھی بہن بھائیوں کو کبھی نہ بھولیں۔ اس موقع پر دیگر شہریوں نے بھی اظہار خیال کیا۔ دارالعلوم قادریہ جیلانیہ میں عید الاضحیٰ کے موقع پر کافی بڑا اجتماع منعقد ہوتا ہے، تو اس دفعہ چونکہ کووڈ-19 چل رہا ہے تو تمام لوگوں سے، مسلمانوں سے گزارش ہے کہ وہ کووڈ-19 کی جتنی بھی پالیسیاں دی گئی ہیں، ہدایات، ان پر عمل کرتے ہوئے یہاں پر تشریف لائیں۔ بلیٹن میں یہاں وقت ہو گیا ہے ایک بریک کا۔ آپ رہیے 92 نیوز UK کے ساتھ۔ پنجاب اسمبلی میں تحفظ بنیاد اسلام بل کی حمایت میں علماء اہل سنت لندن کی جانب سے پریس کانفرنس کی گئی۔ پریس کانفرنس میں لندن کے علماء کرام اور مساجد کمیٹیز کے ارکان نے شرکت کی۔ مزید تفصیلات وسیم کاظمی کی رپورٹ میں۔ ویسٹ لندن کے علاقے ساؤتھ ہال کے مقامی ہوٹل میں علماء اہل سنت لندن نے ایک پریس کانفرنس کا انعقاد کیا۔ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے لندن سے اہل سنت کے علماء کرام اور مساجد کے ائمہ کرام نے کہا کہ وطن عزیز میں فرقہ واریت کا خاتمہ بہت ضروری ہے۔ اسلام اتحاد بین المسلمین کا درس دیتا ہے اور تحفظ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور اہل بیت اطہار سمیت تمام ازواج رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلقہ توہین امیز مواد اور مراکز کو قانونی طور پر پابند بنانا ضروری ہے۔ اس موقع پر اہل سنت مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے شریک علماء نے متفقہ طور پر پاکستان پنجاب اسمبلی میں تحفظ اسلام بل کی حمایت کرتے ہوئے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ علماء کرام کا کہنا تھا کہ تحفظ اسلام بل میں تمام مسالک کے عقائد کا احترام ملحوظ خاطر رکھا گیا ہے، جس پر کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ ہم ریکویسٹ کرتے ہیں بالخصوص عمران خان سے کہ پلیز آپ اپنی آنکھیں کھولیں۔ یہ ارد گرد آپ کے جو لوگ چھائے ہوئے ہیں، یہ اس ملک کو خانہ جنگی کی طرف لے جا رہے ہیں۔ ملک مسلمانوں کا ہے، اہل سنت والجماعت ہم نہیں کہتے کہ وہ لوگ یہ کریں ان کے ساتھ، لیکن ان کی ان حرکات کا اگر آپ نوٹس نہیں لیں گے تو کل جو بھی ملک کے اندر تباہی و بربادی ہوگی اس کے ذمہ دار حکومت خود ہوگی۔ اس موقع پر تمام شرکا نے حکومت پاکستان کی اسلامی اتحاد کی بنیاد پر کی جانے والی کوششوں کو بے حد سراہا اور امید ظاہر کی کہ قومی اسمبلی میں بھی تحفظ اسلام بل کو پذیرائی ملے گی۔ پنجاب اسمبلی نے ناموس رسالت، ناموس صحابہ، ناموس اہل بیت اطہار، ازواج مطہرات اور بنات النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ان کی عزت اور احترام، ان کا ادب کے بارے میں جو بل پاس کیا ہے ہم اس کی تائید کرتے ہیں۔ کس کی مخالفت ہے؟ کسی کی مخالفت نہیں، سب کا احترام۔ تو یہ حکومت پاکستان کا یہ فرض بنتا ہے کہ جب ایک مخلص آدمی نے ایک پرامن فضا قائم کرنے کے لیے ایک تجویز پیش کی ہے اور پنجاب کی سطح پر اس کو منظوری دے دی گئی ہے، اب اس کی تائید کرنی چاہیے، نہ کہ اس کی مخالفت۔ پنجاب اسمبلی میں بل پاس ہوا، ہم اس کی پرزور حمایت کرتے ہیں، اور جو سند عناصر جو شر پھیلا رہے ہیں ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ حکومت سے استدعا کرتے ہیں کہ ان کی روک تھام اور سد باب کا قانونی جو ہے نا وہ کوئی لاہ عمل ترتیب دیا جائے۔ پریس کانفرنس میں مولانا مفتی خالد، مولانا طیب عباسی، مولانا فیاض، مولانا عطا اللہ خان، مولانا یاسر، مولانا شفیق جالندری اور دیگر اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے علماء کرام نے شرکت کی۔ وسیم کاظمی، 92 نیوز، لندن۔ انٹرنیشنل بزنس پروفیشنل کارپوریشن UK کے چیئرمین رضوان سلیحریہ نے ٹیم سمیت آئرلینڈ کا دورہ کیا اور آئرلینڈ میں موجود پاکستانی کمیونٹی سے ملاقات کی ہے۔ اس موقع پر انہوں نے پاکستانی بزنس کمیونٹی کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا ہونے کی ضرورت پر زور دیا۔ مزید تفصیلات فیصل مرزا کی اس رپورٹ میں۔ آئرلینڈ میں تقریباً 20,000 کے قریب پاکستانی رہتے ہیں، جن میں زیادہ تر افراد مختلف شعبوں میں خدمات سر انجام دے رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ چھوٹے پیمانے پر اپنے کاروبار بھی کر رہے ہیں، جس سے نہ صرف آئرلینڈ بلکہ پاکستان کو بھی فائدہ حاصل ہو رہا ہے۔ ان حقائق کو سامنے رکھتے ہوئے انٹرنیشنل بزنس پروفیشنل کارپوریشن UK کی ٹیم نے چیئرمین رضوان سلیحریہ کی سربراہی میں آئرلینڈ کا دورہ کیا اور چھوٹے اور بڑے کاروباری افراد سے ملاقاتیں کی۔ ان ملاقاتوں میں رضوان سلیحریہ نے پاکستانی بزنس کمیونٹی کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا ہونے کی ضرورت پر زور دیا تاکہ دنیا بھر میں موجود پاکستانی بزنس کمیونٹی ایک دوسرے کی مدد کے ساتھ کاروبار کے وسیع مواقع پیدا کر سکے، جس سے اجتماعی طور پر پاکستان اور پاکستانیوں کو فائدہ حاصل ہو سکے۔ اس موقع پر 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے IBPC کے چیئرمین رضوان سلیحریہ کا کہنا تھا کہ آئرلینڈ میں ان کی تنظیم نئے باب کا آغاز کرنے جا رہی ہے، جس سے پاکستانیوں کو بھرپور فائدہ ملے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا میں جو پاکستانی ہیں ان کو ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا ہونا چاہیے، مل کے کام کرنی چاہیے، نہ صرف پاکستان کے لیے، اپنے بزنسز کے لیے، پروفیشنل
प्रोफेशनल्स के लिए और एक दूसरे के लिए, और हम उम्मीद करता हूँ, हमें बहुत प्यार मिला, उम्मीद करता हूँ ये वाला हमारा जो चैप्टर है वो बड़ी जल्दी वर्किंग शुरू कर देगा और इंशाल्लाह आने वाले दिनों में हम अपने लोगों को न सिर्फ एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा देखेंगे बल्कि एक बहुत बड़ा फंक्शन भी आयरलैंड में अरेंज करेंगे। दीगर शुरका ने 92 न्यूज़ से बातचीत करते हुए कुछ यूँ इजहार ख्याल किया। बढ़ती हुई पाकिस्तानी कम्युनिटी के साथ साथ मसाइल भी काफ़ी बढ़ रहे हैं, तो इसलिए हमें इस तरह के प्लेटफॉर्म की ज़रूरत है, तो हम इनको आयरलैंड में वेलकम करते हैं। आई होप सो, ऑल विल बी गुड। हमने आज लंच किया है और काफ़ी बिजनेस कम्युनिटी को इन्होंने इकट्ठा किया है। ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के मसाइल तो काफ़ी हैं यहाँ पे बैरूनी दुनिया में, और हम सब लोग इकट्ठे मिल के बैठते हैं और उनको हल करने की कोशिश भी करते हैं, और इस एजेंडे के ऊपर जो भी मतलब दोस्त काम करना चाहते हैं हम सब उनके साथ हैं। रिजवान भाई डबलिन आए हुए हैं तो हम उनको वेलकम करते हैं, और जो उनका मोटिव है पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए हम उनको सपोर्ट करते हैं और हम उनके साथ हैं इस कारवां में। आयरलैंड में मौजूद बिजनेस कम्युनिटी ने IBPC की बरतानिया में खिदमात को सामने रखते हुए इस प्लेटफॉर्म को आयरलैंड में खुशामदीद कहते हुए मिलकर काम करने का फैसला किया है, और तंजीम साजी के लिए रिक्रूटमेंट का अमल भी शुरू कर दिया गया है। IBPC ने UK के बाद मुख्तलिफ यूरोपियन कंट्रीज़ का रुख किया और पाकिस्तानी को जोड़ने के लिए बहुत से इक़दाम किए हैं। इसी सिलसिले की कड़ी को मुकम्मल करने के लिए आज यहाँ आयरलैंड में मौजूद हैं, और पाकिस्तानी कम्युनिटी जो आयरलैंड में मौजूद हैं उन्होंने इनका भरपूर साथ देने का इरादा किया है, और उम्मीद करते हैं कि इनका जो मिशन है ये यहाँ आयरलैंड में भी कामयाब होगा। फैसल मिर्ज़ा, 92 न्यूज़, डबलिन, आयरलैंड। ग्लासगो की टैक्सी ड्राइवर्स की नुमाइंदा तंजीम AGHA का अहम इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में कोरोना वायरस की वजह से मुआशी बदहाली का शिकार ड्राइवर्स के लिए बेल आउट पैकेज का मुतालबा किया गया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं शाहिद मीर की रिपोर्ट में। ग्लासगो में टैक्सी ड्राइवरों की तंजीम AGHA का अहम इजलास मुनक्कद हुआ, जिसमें हुकूमत से मुतालबा किया गया कि जैसे छोटे दुकानदारों को 10-10 हज़ार पाउंड कारोबार के फरोग के लिए दिए गए हैं, ऐसे ही टैक्सी ड्राइवर्स को भी कोरोना सपोर्ट फंड दिया जाए। ओवरसीज पाकिस्तानी और ब्रिटिश बोर्न पाकिस्तानी टैक्सी ड्राइवर्स ने 92 न्यूज़ से बातचीत करते हुए कहा कि गुज़श्ता 5 माह से टैक्सी ड्राइवर्स काम न होने की वजह से शदीद मुश्किलात का शिकार हैं, लिहाजा दीगर कारोबारी शोबों की तरह टैक्सी ड्राइवर्स को भी 10-10 हज़ार पाउंड फीकस के हिसाब से माली इमदाद दी जाए। कोरोना वायरस की वजह से काफ़ी ज़्यादा, सबसे ज़्यादा मैं समझता हूँ टैक्सी ड्राइवर अफेक्ट हुए। तो जैसे कारोबारी हजरात है उनको 10,000 पाउंड मिला है, तो हम ये मुतालबा करते हैं कि टैक्सी ड्राइवर है इनको भी 10,000 पाउंड दिया जाए। डॉक्टर साहब ने बहुत अच्छा प्रोग्राम किया, ये सभी माशाल्लाह टैक्सी ड्राइवर आए हुए थे, तो इस वक्त टैक्सी बहुत खाने में जा रही है, तो ऑब्वियसली सबको मिलके कुछ ना कुछ प्रोटेक्शन वगैरह तय करनी चाहिए। हम ये कोशिश कर रहे हैं कि अपना गवर्नमेंट पे को इस पे बात पे कन्विंस करें कि किसी तरीके से टैक्सी ड्राइवर्स की भी सपोर्ट की जाए। इसमें कोई शक नहीं है कि ग्लासगो टैक्सी में जो है वो ये जो बुरहान आया है कोविड-19, इससे बहुत ज़्यादा मुतासर हुए हैं बिजनेसेस, और टैक्सी ड्राइवर भी यकीन मुतासर हुए हैं, लेकिन टैक्सी ड्राइवर को चाहिए कि इस टाइम में जो है वो सारे एक दूसरे के साथ मिल के जो है इन हालात का सामना करें, ताकि हमारे जो ड्राइवर मायूसी का शिकार न हो। गवर्नमेंट के हिसाब से हम काम कर रहे थे, और अब आफ्टर 4 मंथ्स हम वापस काम पर जाएंगे। देखें, हम चाह रहे हैं ये बात पूरी गवर्नमेंट को कहना चाहिए, हमारी स्कॉटिश गवर्नमेंट को, जो अफेक्ट हुआ हमारी इनकम पर, जितने हमारे टैक्सी भाई हैं सबको कोई ग्रांट्स देनी चाहिए या कुछ मुताबिक बयान करना चाहिए। इस मौके पर तकरीब के मेज़बान अमर भट्ट की तरफ से मकामी होटल में शाइया का एहतमाम भी किया गया। शाइया में एसोसिएशन के अहदेदारों समेत मेंबरान और टैक्सी ड्राइवर्स ने भरपूर शिरकत की। आज हॉलीटन ग्लासगो में AGHA ग्लासगो टैक्सी ड्राइवर यूनियन एसोसिएशन के ज़ेर तमाम एक पुरतलब शाइया का एहतमाम किया गया, जिसमें यूनियन के अहदेदारान और मेंबरान का यही कहना था कि हुकूमत जैसे हुकूमत ने दीगर कारोबारी अफराद को सपोर्ट किया है, ऐसे ही हमारे कारोबार को भी और हमारी जो टैक्सी ड्राइवर यूनियन और जो जितने भी ड्राइवर हैं उनको भी अमदाद दी जाए। शाहिद मीर, 92 न्यूज़, ग्लासगो, स्कॉटलैंड। बुलेटिन में यहाँ वक्त हो गया है एक ब्रेक का। आप रहिए 92 न्यूज़ UK के साथ। दुनिया भर में मुक़ीम मुसलमान कल ईद उल अज़हा मनाएंगे। अमेरिका, बरतानिया, जर्मनी, रूस, तुर्की, फ्रांस और दीगर ममालिक में बसने वाले मुसलमान कल सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी भी करेंगे। तफसीलात के लिए ये रिपोर्ट देखिए। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाह
دنیا بھر کے مسلمان کل سعودی عرب کے ساتھ عید قربان منائیں گے۔ اس حوالے سے برطانیہ، امریکہ، یورپ اور دیگر ممالک میں عید الاضحیٰ کی نماز کا شیڈول جاری کر دیا گیا ہے، جس کے مطابق مقامی مسلمان سنت ابراہیمی ادا کریں گے۔ برطانیہ میں مسلمانوں کی اکثریت کل سعودی عرب کے ساتھ ہی عید الاضحیٰ منائے گی۔ لندن کی سینٹرل مسجد میں مقررہ وقت پر نماز عید ادا کی جائے گی۔ برمنگھم، بریڈ فورڈ، مانچسٹر، گلاسگو اور دیگر برطانوی شہروں میں بھی مقامی وقت کے مطابق مسلمان کمیونٹی نماز عید ادا کرے گی۔ امریکہ میں عید جمعہ کو منائی جا رہی ہے۔ ورجینیا میں عید کی پہلی نماز صبح 6:30 پر کھڑی ہوگی۔ جرمنی میں عید الاضحیٰ 31 جولائی کو ہوگی، جس کے لیے مقامی مسلمان کمیونٹی نے تیاریاں مکمل کر لی ہیں۔ کورونا سے بچاؤ کی تمام حفاظتی تدابیر پر عمل کیا جائے گا۔ روس میں کل بروز جمعۃ المبارک کو عید الاضحیٰ منائی جائے گی۔ ماسکو انتظامیہ نے دارالحکومت میں عید الاضحیٰ کے اجتماعات پر پابندی عائد کر رکھی ہے، جس کی وجہ سے مسجد یا عارضی عیدگاہوں میں عید کے اجتماعات نہیں ہوں گے۔ ترکی میں عید الاضحیٰ 31 جولائی کو ہوگی۔ استنبول سلطان احمد مسجد میں صبح 6:36 پر نماز عید ادا کی جائے گی۔ فرانس میں عید الاضحیٰ کل 31 جولائی کو منائی جائے گی۔ دارالحکومت پیرس میں منہاج القرآن کے ادارے میں نماز عید کی پہلی جماعت صبح 8 بجے جبکہ دوسری جماعت 9 بجے ہوگی۔ اس موقع پر نماز عید کے لیے کرونا وائرس کے پیش نظر تمام احتیاطی تدابیروں پر سختی سے عمل درآمد کیا جائے گا۔ مسجد انتظامیہ نے شہریوں سے درخواست کی ہے کہ وضو گھر سے کر کے آئیں اور اپنی جائے نماز ساتھ لائیں۔ نمازیوں کے لیے ماسک اور سماجی فاصلے کی لازمی شرط بھی رکھی گئی ہے۔ برسلز میں بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ کشمیر میں جاری ریاستی مظالم کے خلاف احتجاج کیا گیا، جس میں مختلف سیاسی و سماجی جماعتوں کے رہنما، طلباء اور انسانی حقوق کے کارکن شریک ہوئے۔ اصغر مرزا کی رپورٹ۔ پشتون آرگنائزیشن یورپ کے صدر عرب گل مالا گوری، چیئرمین نوید خان، کشمیر پیس فورم بیلجیم کے ڈائریکٹرز ملک پرویز اور چودھری نصیر کے اشتراک سے برسلز میں آٹومیم کے مقام پر احتجاجی مظاہرہ منعقد کیا گیا، جس میں پاکستانی و کشمیری تنظیموں کی سرکردہ شخصیات اور یونیورسٹی کے طلباء و طالبات نے بھرپور شرکت کی۔ EU پاک فرینڈشپ فیڈریشن یورپ کے چیئرمین چودھری پرویز اقبال لوہسر نے اعلان کیا کہ یورپ کے 16 ممالک میں احتجاجی مظاہرے کیے جائیں گے اور EU پاک فرینڈشپ فیڈریشن 15 اگست تک مظاہروں کے ذریعے کشمیریوں سے یکجہتی کا اظہار کرتی رہے گی۔ انہوں نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ وہ بھارت کے دوہرے معیار اور کشمیر کے اندر دہشت انگیز کارروائیوں کو رکوانے کے لیے مثبت کردار ادا کریں۔ پشتون آرگنائزیشن یورپ کے صدر عرب گل اور چیئرمین نوید خان نے کہا، بھارتی ہٹ دھرمی سے وادی میں انسانی حقوق کی پامالیاں عروج پر پہنچ چکی۔ سماجی کارکن اینڈی ورمونٹ نے بھارتی مظالم کی بھرپور الفاظ میں مذمت کی۔ مظاہرے میں حافظ فہیم، چودھری خلیل، سید جابر عباس، چالروا سے مہر ذوالفقار، بشارت چوہان، حاجی عبدالحفیظ، چودھری مظہر، جمیل خان، عدنان خان، قمر عباس، محمد اقبال، چودھری خالق اور دیگر افراد شریک ہوئے۔ UAE میں مقیم ضلع بہاول نگر چشتیاں سے نون لیگ کے MNA چودھری احسان الحق باجوہ نے عید کے موقع پر اوورسیز پاکستانیوں اور اپنے حلقے کے لوگوں کے نام ویڈیو پیغام جاری کیا ہے، جس میں مبارکباد کے ساتھ کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر پر عمل کی بھی تلقین کی گئی۔ میں عید الاضحیٰ کے اس پرمسرت موقع پر تمام عالم اسلام بالخصوص ضلع بہاول نگر کے عوام کو میری طرف سے دل کی تہ گہرائیوں سے عید مبارک قبول ہو۔ میں اپنے عوام سے اپیل کرتا ہوں، کرونا وائرس کی موجودہ صورتحال میں مکمل احتیاط کریں، ایک دوسرے سے گلے ملنے سے پرہیز کریں اور سماجی فاصلہ برقرار رکھیں تاکہ ہم خود کو اور دوسروں کو اس وائرس سے بچا سکیں۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس وائرس سے محفوظ رکھے اور اس سے جلد نجات عطا فرمائے۔ سجادہ نشین درگاہ عالیہ گولڑا شریف پیر سید عبدالحق شاہ گیلانی رحمۃ اللہ علیہ دنیا سے پردہ فرما گئے۔ نماز جنازہ میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور مریدین سمیت ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا، گستاخ اکھیاں کتھے جاڑیاں۔ قبلہ عالم پیر سید عبدالحق شاہ گیلانی گولڑا شریف میں عارضی دنیا سے پردہ فرما گئے۔ نماز جنازہ عصر کے بعد ادا کی گئی، جس میں مریدین سمیت ہزاروں افراد نے شرکت کی سعادت حاصل کی۔
پیر سید عبدال حق شاہ گیلانی کافی عرصے سے علیل تھے۔ آپ حضرت پیر سیدنا مہر علی شاہ گیلانی کے پوتے اور حضرت پیر سید غلام محی الدین بابو جی گیلانی کے صاحبزادے تھے۔ پیر سید عبدال حق شاہ کی عمر 94 سال تھی۔ وزیر مذہبی امور پیر نور الحق قادری نے پیر صاحب گولڑا شریف سید عبدال حق شاہ گیلانی کے وصال پر اظہار تعزیت کیا اور کہا لالا جی کی دینی، علمی، روحانی اور تبلیغی خدمات کو تادیر یاد رکھا جائے گا۔ بین الاقوامی پروازوں کو فضائی سروسز شروع کرنے کی اجازت مل گئی۔ لاکھوں کی تعداد میں روسی سیاحوں نے تعطیلات گزارنے کے لیے ترکی کی سیر کا پروگرام بنا لیا۔ روس نے 27 مارچ کو کورونا کی وجہ سے بین الاقوامی پروازیں روک دی تھیں، تاہم اب اعلان کیا ہے کہ 1 اگست کو انقرہ اور استنبول اور 10 اگست کو انطالیہ، بودرم اور دالمان کے لیے پروازیں دوبارہ شروع کی جائیں گی۔ روسی ٹور آپریٹرز کی ایسوسی ایشن کے صدر مایا نے کہا ہے کہ لاکھوں شہری ترکی میں چھٹیاں گزارنے کا پروگرام مرتب کر رہے ہیں کیونکہ یہ ایک بہت ہی مشکل سال تھا اور اب ہر شخص اپنی خواہشات کے مطابق چھٹیاں گزارنا چاہتا ہے، اور اسی وجہ سے لاکھوں کی تعداد میں روسی سیاح ترکی کا رخ اختیار کر رہے ہیں۔ برطانوی خواتین نے ہمت و استقامت کی نئی مثال قائم کر دی۔ ٹینڈم سائیکل پر میلوں کا سفر طے کر کے 25 ممالک کی سیر کی اور دنیا میں سب سے زیادہ سفر کرنے کا ریکارڈ بنا لیا۔ تفصیلات کے لیے رپورٹ دیکھیے۔ حوصلے بلند ہوں تو منزل پر پہنچنا بے حد آسان ہے، یہ سچ کر دکھایا ان برطانوی خواتین نے جنہوں نے اپنی مستقل مزاجی اور حوصلے سے عالمی ریکارڈ اپنے نام کر لیا۔ 54 سالہ کیٹ ڈیکسن اور 55 سالہ راز مارشڈن نے ٹینڈم سائیکل پر میلوں کا سفر طے کر کے 25 ملکوں کی سیر کی اور دنیا میں سب سے زیادہ سفر کرنے کا ریکارڈ بنا لیا۔ ٹینڈم سائیکل پر ان کی مسافت کا دورانیہ 263 دن، 8 گھنٹے اور 7 منٹ رہا۔ Oh, I think climate change was probably one of the biggest challenges. We had monsoon rains, and then in Australia we had fires and we had to avoid the smoke and the fire. Cycling in smoke is really awful. Yeah, so we had to change our route to avoid all the big bushfires in Australia because we were there at the time when it was on fire. And then of course we had the pandemic as we were coming back through Africa and Europe, so it was a race against time for us to get back before lockdown. اس دوران انہوں نے 130 سے 160 کلومیٹر یومیہ سفر کیا اور فرانس، اٹلی، سلوینیا، آسٹریلیا، اسپین، انڈیا، میکسیکو اور بوسنیا کے سمیت 25 ملکوں کی سیر کی۔ سفر کا آغاز گزشتہ سال 19 جون کو آکسفورڈ سے شروع کیا گیا اور تقریباً 18,263 میل سفر کے بعد 18 مارچ کو ان کی لندن واپسی پر مکمل ہوا۔ ان کی اس کامیابی پر ان کا نام 2021 کی گینس ورلڈ ریکارڈ بک میں شامل کیا جائے گا۔ اور اسی کے ساتھ بلٹن میں اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنا ہو تو دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔